السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سیرت محمد بن حنفیہ کے ضمن میں آج آخری درس ہوگا. حضرت محمد بن حنفیہ کے حالات زندگی میں نے آپ سے شیئر کیے، ان واقعات کو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا جو کتابوں میں آتے ہیں، اور اس میں میں نے آپ کو ریفرنسز بھی دیے. محمد بن حنفیہ اگرچہ فرقہ اثنا عشری کے امام نہیں ہیں، ان کے تمام ائمہ جو ہیں اثنا عشری فرقے کے، وہ اولاد فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہا سے ہیں، لیکن شیعہ حضرات کی ایک جماعت حضرت حسین کے بعد حضرت محمد بن حنفیہ کو امام تسلیم کرتی ہے. اس جماعت کا نام ہے کیسانیہ. اس کا عقیدہ یہ ہے کہ ابن حنفیہ نے وفات نہیں پائی، بلکہ اپنے 40 اصحاب کے ساتھ کوہ رضوی میں چلے گئے اور اب تک وہاں موجود ہیں. ایک شیر اور ایک چیتا ان کی پاسبانی کرتا ہے، اور ان کی سیرابی کے لیے ایک شہد اور ایک پانی کا چشمہ رواں ہے. خدا انہیں اس گوشے میں روزی پہنچاتا رہتا ہے. ایک دن وہ اس دنیا میں آئیں گے اور اس کو عدل و انصاف سے معمور کر دیں گے. اور ابن حنفیہ کے بعد ان کے صاحبزادے عبداللہ ان کے جانشین ہوئے تھے. یہ اس فرقے کے کانسیپٹس ہیں جو میں نے آپ سے شیئر کیے کیسانیہ. ان تفصیلات کو میں نے ابن خلقان کی جلد نمبر اول صفحہ نمبر 45 سے لیے ہیں. اچھا، ابن حنفیہ جو ہیں وہ حضرت علی مرتضی سلام علیہ السلام رضی اللہ تعالی عنہ جیسے علم کے بہت بڑے باب ہیں، آپ کے فرزند بھی ہیں، اس لیے اللہ تعالی نے خاص عنایت فرمائی کہ اس بیٹے کو بھی علم کی دولت کا ورثہ ملا. علامہ ابن سعد لکھتے ہیں کہ وہ بڑے صاحب علم تھے، اور ابن حبان نے، جن کی مشہور حدیث کی کتاب صحیح ابن حبان ہے، وہ ان کو ان کے خاندان کے فاضل ترین افراد میں شمار کرتے ہیں. اور اس رائے کا اظہار تہذیب التہذیب کی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 355 پر موجود ہے. حدیث میں انہوں نے اپنے والد بزرگوار اور حضرت عثمان، حضرت عمار ابن یاسر، اسی طرح حضرت ابو ہریرہ اور حضرت عبداللہ ابن عباس سے فیض اٹھایا تھا. بعض محدثین کے نزدیک حضرت علی کی مستند ترین روایات حضرت محمد بن حنفیہ سے مروی ہیں، بعض محدثین کے نزدیک. اس رائے کا اظہار بھی تہذیب التہذیب کی جلد نمبر 2 صفحہ 454 پر موجود ہے. ان کے تلامذہ کا دائرہ بھی بہت زیادہ وسیع تھا، آپ کے بہت سٹوڈنٹس تھے، آپ کے صاحبزادے، آپ کے بیٹے ابراہیم، اسی طرح آپ کے بیٹے حسن، عبداللہ اور عون، جن میں سے ایک کا کسی ایک جو ہے چینل پر بھی ایک صاحب نے یا صاحبہ نے، مجھے یاد نہیں ہے، محمد بن حنفیہ کے ایک درس کے نیچے لکھا تھا کہ آپ ہی کے صاحبزادے عون ہیں. بے شک آپ ہی کے صاحبزادے عون ہیں. تو یہ صاحبزادے اور کچھ ہیں جن کا میں نے آپ سے ذکر کیا، ابراہیم، حسن، عبداللہ اور عون، یہ آپ کے صاحبزادے ہیں، یہ آپ کے تلامذہ میں سے بھی ہیں، آپ کے اسٹوڈنٹس میں سے بھی ہیں. اسی طرح آپ کے بھائی ہیں عمر، عمر بن علی، ان کے بیٹے ہیں محمد، محمد بن عمر بن علی آپ کے بھتیجے ہوتے ہیں، انہوں نے بھی آپ کے علم سے استفادہ حاصل کیا. اسی طرح آپ کے بھائی کے پوتے، یعنی حضرت حسن کے ایک بیٹے ہیں جن کا نام ہے علی، ان کے ایک بیٹے ہیں جن کا نام ہے محمد، تو محمد بن علی بن حسن، انہوں نے بھی آپ کے علم سے استفادہ حاصل کیا. اسی طرح آپ کے بھانجے ہیں عبداللہ بن محمد بن عقیل، تو محمد بن عقیل کے بیٹے ہیں عبداللہ، آپ کے بھانجے ہوتے ہیں وہ، انہوں نے بھی آپ کے علم سے استفادہ حاصل کیا. یہ تو گھر کے افراد ہو گئے. اچھا، جو گھر سے باہر کے لوگ ہیں، عامۃ الناس، ان میں حضرت عطاء ابن ابی رباح بہت بڑا نام ہے، اسی طرح حضرت منہال بن عمر، اسی طرح محمد بن قیس بن مخرمہ، اسی طرح منذر بن یعلا، اسی طرح محمد بن بشیر حمدانی،
اسی طرح سالم ابن ابی الجعد، سالم ابن ابی الجعد، اسی طرح عمر ابن دینار، یہ لوگوں نے بھی آپ کے فیض سے حاصل کیا. ان تمام تفصیلات بھی آپ کو تہذیب التہذیب میں جلد نمبر 9 میں مل جائیں گے. اچھا، آپ کی جو مختصر کلمات ہیں وہ نہایت پر حقیقت اور سبق آموز ہیں. مثال کے طور پر آپ کا ایک فرمان میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. یہ مختصر صفت الصفوہ میں صفحہ نمبر 132 پر آتا ہے کہ جس کا نفس اس کی نگاہ میں معزز ہو، عزت والا ہو، اس کی نگاہ میں دنیا کی کوئی قیمت باقی نہیں رہتی. خدا نے جنت کو تمہارے نفس کی قیمت قرار دیا ہے، اس لیے اس کو دوسری چیز کے بدلے میں فروخت نہ کرو. سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ. اسی طرح ایک اور بہت ہی پیارا قول ہے محمد بن حنفیہ کا کہ جو چیز خالصتاً اللہ کے لیے نہیں کی جاتی وہ فنا ہو جاتی، جو چیز لوجہ اللہ نہیں کی جاتی وہ فنا ہو جاتی. تو میرے بھائیوں اور میری بہنوں، ہمیں مولا علی کے گھر سے بہت علم ملا ہے اور علم کے کئی دروازے کھل کر مولا علی تک جاتے ہیں اور پھر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تک یہ علم کا منبع پہنچتا ہے. تو اگر آپ نے اپنے اوپر کام کرنا ہے تو اپنے نفس پر ضرور کام کریں، اپنے نفس پر کام ضرور کریں. اصلاح نفس، اصلاح باطن، اپنے اندر کی اصلاح، باہر کی اصلاح خود ہو جائے گی. اندر کی اصلاح کریں، اندر آگ لگاؤ تو باہر خود آئے گی. ہم باہر آگ لگا کے بیٹھے ہیں، باہر ہمارا روشن ہے، اندر ہمارے تاریکیاں ہیں. اپنے اندر روشنی جلاؤ، اپنے اندر روشنی جلاؤ، اس کا اثر باہر تک آئے گا، پھر فیض کے دریا تم سے بہیں گے. اسی طرح آپ کی عبادت اور ریاضت کے ضمن میں علماء لکھتے ہیں کہ آپ علم کے ساتھ ساتھ بڑے عابد بھی تھے اور بڑے زاہد بھی. ابن عماد حنبلی لکھتے ہیں کہ وہ علم اور عبادت دونوں میں انتہائی درجے پر تھے، اعلیٰ درجے پر تھے. اپنی ماں کے بھی بہت خدمت گزار تھے، اپنے ہاتھوں سے اپنی ماں کے بالوں میں قضاب لگایا کرتے تھے، کنگھی کرتے تھے، چوٹی گونتے تھے. ایک مرتبہ گھر سے نکلے تو ہاتھوں میں مہندی کا اثر تھا. کسی نے پوچھا کہ ماں ہذا، یہ کیا ہے محمد بن حنفیہ؟ تو فرمایا کہ ماں کے بالوں میں خضاب لگا رہا تھا. ابن سعد نے طبقات ابن سعد جلد 5 صفحہ 88 پر اس واقعے کو نقل کیا ہے. اسی طرح اسد اللہ الغالب کے خلف صادق مولا علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کے بیٹے ہیں، تو اللہ تعالی نے علم کے ساتھ ساتھ قوت و شجاعت بھی ورثے میں انہیں عطا فرمائی. اتنے قوی اور طاقتور تھے کہ زرہ کو دونوں ہاتھوں سے کھینچ کر چیر ڈالتے تھے. حضرت علی کی ایک زرہ آپ کے جسم سے زیادہ لمبی تھی، آپ نے بقدر زیادتی نشان لگا کر ان کو دیا کہ اس کو نشان سے کم کر دو. انہوں نے ایک ہاتھ سے زرہ کا دامن پکڑا اور دوسرے ہاتھ سے بڑا ہوا حصہ کھینچ کر دو ٹکڑے کر دی. عبداللہ ابن زبیر جسمانی طاقت میں ان کے حریف تھے. ان کے سامنے جب اس واقعے کا تذکرہ کیا جاتا تو وہ غصے سے کانپنے لگتے. ایک مرتبہ، یعنی کہ دونوں بڑے طاقتور لوگ تھے. محمد بن حنفیہ کا ایک واقعہ میں نے آپ سے ذکر بھی کیا ہے کہ جب حضرت معاویہ کو ضرورت پڑی رومیوں سے کسی ایسے شخص کے مقابلے کی جو رومیوں نے جس شخص کو بھیجا اس سے اعلیٰ درجے کا ہو، تو انہوں نے محمد بن حنفیہ کو ہی لکھا تھا کہ آپ کی خدمات درکار ہے اسلام کو. تو اسلام کے لیے، اس کو طبری نے نقل بھی کیا ہے اور میں نے آپ سے بطور ایک درس بھی شیئر بھی کیا ہے کہ پھر ان کی قوت کی وجہ سے انہیں حضرت معاویہ نے بلایا کہ آپ کی قوت درکار ہے، بات ہے اسلام اور کفر کی. تو پھر حضرت محمد بن حنفیہ گئے اور اس رومی کو وہ سبق سکھایا کہ اس کو یاد رہا ہوگا، اور روم کی سلطنت پہ ایک ایسا تماچا پڑا. یہ اہل بیت کے شجاع لوگ ہیں، جہاں اللہ نے انہیں علم بھی دیا ہے وہاں طاقت بھی دی ہے اور فہم بھی دیا ہے. یہ بڑے، ایک ہوتا ہے نا علم ہو کسی کے پاس، اور ایک کے پاس علم کے ساتھ حکمت بھی ہو اور فیض بھی بانٹتا ہو. یعنی کون سی چیز ہے جو اللہ نے اہل بیت میں نہیں رکھی؟ مسئلہ ان لوگوں کا ہے جو قدر نہیں کرتے. تو یہ وہی واقعہ ہے کہ ایک مرتبہ جب قیصر روم نے اپنے ہاں کے دو پہلوان حضرت معاویہ کے پاس قوت آزمائی کے لیے بھیجے، تو ان میں سے ایک کو تو قیس ابن سعد، وہ بھی حضرت علی کرم اللہ وجہ کے شیعان میں سے تھے، فدائیوں میں سے تھے،
محبت اہل بیت ان کے نس میں تھی، قیس ابن سعد، اور پھر دوسرے کے مقابلے کے لیے حضرت معاویہ نے پھر محمد بن حنفیہ کو بلایا اور دونوں نے ان سے مقابلہ کیا، اور رومی پہلوان جو ہے انہیں چت کیا. بہرحال اس طاقت کی وجہ سے وہ ہمیشہ اپنے والد بزرگوار کے دست راست اور پشت پناہ رہے، ہر میدان میں ان کے دوش بدوش داد شجاعت دیتے رہے. یہ واقعہ جو ہے یہ تاریخ طبری میں بھی ہے، اور اس کو پھر ابن خلقان نے بھی جلد نمبر 1 صفحہ 449 پر نقل کیا ہے. یہ حضرت قیصر، یہ حضرت معاویہ، اور یہ قیصر روم والا جو واقعہ تھا. بارہ تو جنگ جمل اور جنگ صفین کے معرکوں میں تو میں آپ کو بتا ہی چکا ہوں کہ علوی علم انہی کے ہاتھ میں تھا. ایک مرتبہ کسی نے ان سے سوال کیا کہ کیا بات ہے کہ تمہارے والد خطرات کے موقع پر تم ہی کو آگے بڑھاتے ہیں اور حسنین کو علیحدہ رکھتے ہیں؟ تو جواب دیا، وہ دونوں میرے باپ کی آنکھیں ہیں اور میں میرے باپ کا دست و بازو، تو وہ اپنے ان ہاتھوں سے اپنی آنکھوں کی حفاظت کرتے ہیں. سبحان اللہ. اس کو توقات ابن سعد میں روایت کیا ہے علامہ ابن سعد نے جلد 5 صفحہ 84-85 پر. تو یہ واقعہ پہلے بھی میں آپ سے ذکر کر چکا ہوں. اچھا، آپ کا جو حلیہ اور لباس ہے اس سے متعلق ہمارے پاس جو تفصیلات آتی ہیں کہ آپ میانہ قد تھے، آخر عمر میں آپ کے بال سفید ہو گئے تھے، بالوں میں مہندی کا خضاب کرتے تھے اور سیاہ عمامہ باندھتے تھے، ہاتھ میں انگوٹھی پہنتے تھے. اور جہاں تک آپ کی اولاد اور آپ کی ازواج کا تعلق ہے، آپ کے بچوں اور آپ کی بیویوں کا، تو آپ نے متعدد شادیاں کی، ان سے بہت سی اولادیں ہوئیں. ان کی تفصیل کچھ اس طرح ہے کہ ابو ہاشم، عبداللہ، حمزہ، علی، جعفر اکبر، یہ چاروں ایک ماں کے پیٹ سے پیدا ہوئے تھے. حسن یہ عبد الملک کی پوتی جمال کے بطن سے تھے. ابراہیم یہ مسرعہ بنت عباد کے بطن سے تھے. قاسم، عبد الرحمن، یہ دونوں برہ بنت عبد الرحمن بن حارث مطلبی کے بطن سے تھے. جعفر اصغر، عون، عبداللہ الاصغر، یہ تینوں جعفر بن ابی طالب کی پوتی ام کلثوم کے بطن سے تھے. اسی طرح عبداللہ اور رقیہ، یہ دونوں بھی ایک ماں کی اولاد تھے. تو بہرحال یہ کچھ اور تفصیلات ہیں ان کی اولاد کے ضمن میں جو ہمارے پاس آتی ہیں. میری طالب علمانہ کوشش جو میں علم ان کی زندگی کے بارے میں جمع کر سکا وہ میں نے آپ کے سامنے پیش کیا ہے. اللہ تعالیٰ اسے قبول فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.